اسرائیل کی جانب سے فلسطین اور خصوصاً اہل غزہ پر جو 13 دن سے مسلسل جارحیت اور قتل عام کا ارتکاب کیا جا رہا ہے، اس کی ہم پرزور انداز میں مذمت کرتے ہیں اور فلسطین اور اہل غزہ کے ساتھ ہم ہمدردی، اظہار یکجہتی اور ان کی حمایت اور تائید کا اعلان کرتے ہیں۔ گزشتہ 13 دن سے اسکولوں، کالجوں، ہاسپٹلز، بازاروں، مساجد سب کو نشانہ بنایا جا رہا تھا اور ابھی حال ہی میں ایک ہاسپٹل پر حملہ کر کے تقریباً 2000 مریضوں کو قتل کیا گیا۔ ہم اس وحشیانہ کاروائی کی سخت انداز میں مذمت کرتے ہیں اور ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ حکومت ہند نے مسلم دشمنی کی انتہا کرتے ہوئے ایک بیان اسرائیل کی حمایت میں جاری کیا ہے۔ ہم حکومت ہند کے اس موقف کی سختی سے مذمت کرتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ بیان واپس لیا جائے۔ ہم اقوام متحدہ اور سیکورٹی کونسل سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا اسرائیل کے لیے کوئی قانون اور کوئی ضابطہ نہیں ہے؟ ہم تمام انسانی حقوق کی دہائیاں دینے والی تنظیموں اور بچوں کے تحفظ کے بات کرنے والے اداروں سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ مسلسل 13 دن سے غزہ کے اندر جو بچوں کا معصوم لہو بہایا جا رہا ہے، کیا آپ کو وہ نظر نہیں آ رہا ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ اس صدی کا سب سے بڑا جنگی مجرم اگر کوئی ہے تو وہ نتنیاہو ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، آسمانوں اور زمین کے رب، بدر خندق میں اپنی قدرت کے معجزے دکھانے والے میرے مالک، ہم کمزور اور بے بس ہیں، ہم سوائے فریاد کے اور کچھ نہیں کر سکتے، ہم تلوار نہیں اٹھا سکتے، مگر ہم یہودی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرتے ہوئے جہاد میں خاموش حصہ لے سکتے ہیں۔ اے حنان و منان رب، اب تو ہی اپنے غبانان نصرت اور رحمت ان بے گناہوں ان معصوم پھولوں کی خاطر عطا فرما، آمین۔ الله أكبر، اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر أهل غزة، اللهم كن لإخواننا في فلسطين اللهم سخر لأهل غزة جنود السماء ما فيها وما عليها، اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حمهم صفوفهم، اللهم انصرهم كما نصرت أصحاب الرسول بيوم بدر، اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا، اللهم نشكو إليك ظلم الظالمين، اللهم إنا نشكو
ظلم الظالمين، بسطوة الفاجرين، اللهم إنا نشكو إليك ظلم اليهود الغاصبين، اللهم انصرنا، اللهم